अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। तो कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली। अल्लाह पाक आपको से तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता करे और यूं ही हंसते मुस्कुराते रहें। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल पे जो नए हैं वो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को प्रेस कर लें ताकि मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शुरू करती हूँ अल्लाह के बरकत नाम से। तो चलते हैं बढ़ते हैं वीडियो की जानब। तो आज मेरी वीडियो का टॉपिक है साबरा। तो देखें साबरा की क्या हालत हुई हुई है। साबरा अब पछता रही है। अब पछताने से तो कुछ भी हाथ नहीं आएगा ना। पहले था उस पर इश्क का जुनून चढ़ा हुआ था, उसके सर पे चढ़ के नाच रहा था, अब वो उतर गया है। तो अब उसे आई है अपने बच्चों की याद और अब उसके हाथ में कुछ भी नहीं रहा। अल्लाह किसी की भी ऐसे नसीब ना करे, अस्तगफार। और वो शैतान के बहकावे में आ गई थी, उसका कोई कसूर नहीं था। शैतान अल्लाह माफ़ हर किसी को अल्लाह पाक शैतान के बहकावे से बचाए। तो शैतान का पैरोकार है जावेद, जो है सबसे ज़ालिम इंसान। उसने उसकी खूबसूरती के लिए नहीं, ना ही उसको किसी चीज़ उसके प्यार में पड़ा था। उसे था उसके चैनल का लालच, उसके व्यू आ रहे थे, उसको उसके इनकम की थी पड़ी हुई कि मेरे पास ये सब कुछ आ जाए। उसने अल्लाह जाने आजकल जादू भी बरहक होता है, उसने ज़रूर उस पर कुछ ऐसा असर करवाया होगा जादू का कि ये जो है ना, इसके 3 बच्चे थे, शोहर के साथ हंसी मुस्कुराती थी, अपने बच्चों के साथ रहती थी, मगर इसने इसमें क्या देखा और वो इसके पीछे आई। इसमें कुछ भी नहीं था, ये तो पैसे बटोरने वाला एक मोटा सांड है। सब रिएक्शन वाली बहनों ने इसके बारे में वीडियो बनाई है, मगर इन पे कोई भी असर नहीं हो रहा। आज की वीडियो मैंने देखी है कि ये क्या कह रही थी कि मुझे ना कांटे मिलने, मेरे लिए लकड़ियां नहीं कटवाते। तो कांटे बीबी तुमने खुद अपने लिए चुने ना, तुमने खुद अपने लिए कांटों का बिस्तर चुना है। तुमने इसमें क्या देखा? वहाँ पे तुम्हारी जो सास थी, तुम्हारी नंदें थी, वो तुम्हारा ख्याल रखती थी। तुम सिर्फ माइस वीडियो बनाने के लिए बच्चों को बिठा कर थोड़ा सा कुछ पका लेती थी, सारा दिन तुम आराम करती। यहाँ पे तुम नौकरानी बनी हुई हो। और वो जो नदीम की माँ है ना, वो बिल्कुल सही कह रही हैं। वो तुम्हारे हाथ का बना हुआ खाना नहीं खाती, क्योंकि वो कहते हैं ना कि वो कुरान पाक पढ़ाती हैं, बच्चों को दर्स देती हैं, उनमें कुछ ईमान है। उनके बेटे ने बुरा काम किया है, इसकी वजह से तो अल्लाह पाक उनको भी सज़ा देगा कि आपने अपने बेटे की ये तरबियत की है। मगर ये रिश्ता नहीं है, ये निकाह नहीं है, ये जना है। और जना के वाला जो होता है ना, वो क़यामत के दिन भी बख्शा हुआ नहीं जाता, क्योंकि उसके काम ही अल्लाह माफ़ करे ऐसा किया आप लोगों ने। आपने झुकने के बिना 2 दिन हुए नहीं थे तुम्हें घर से निकले हुए, और तुमने वहाँ पे वीडियो बना के शो कर हम यहाँ दुबई आए हुए हैं। और देखो नदीम भाई की भी अब शादी हो गई है, समाविया बेचारी जवान है अब, और एमन भी माशाल्लाह जवान हो जाएगी तो कुछ सालों में। मुजम्मल बेचारा छोटा सा था और अब वो सौतेली माँ आ गई है। सगी माँ ने उनके साथ ऐसा कुछ किया है, जालिमों जैसा सलूक हो, तो सौतेली से क्या उनसे उनके लिए अच्छी उम्मीद हो सकती है? वो तो होगी सौतेली। उनके दादा दादी कब तक बेचारे ज़िंदा रहेंगे? वो भी बूढ़े, उनमें इतनी जान नहीं है। पहले भी वो सोनिया ही उनको अच्छा पढ़ा रही है, लिखा रही है, उनका ख्याल रख रही है। उनकी फूफो अच्छा अच्छा उनको खिलाती है पिलाती है। उस बेचारी का भी बहुत अफसोस हुआ, उसके रिश्ते को भी किसी हसीन की नज़र लग गई उसका रिश्ते को। और इतने हंसी मुस्कुराती रहते थे, बहुत सारे कहते थे लोग कि इनकी माशाल्लाह खूबसूरत थी जोड़ी। उनकी जोड़ी को भी किसी काली नज़र खा गई है, किसी के हसद की, और वो बेचारी उसका भी घर टूट गया है। मगर वो अपने बच्चों का बहुत ख्याल रखती है, अपने भतीजे भतीजियों का। और आप एक माँ और होकर उनके साथ आपने इतना बुरा सलूक किया है। अब ये छोटी जो बच्ची है आपकी मुकद्दस है, वो कब तक बड़ी होगी और आपका ख्याल वो रखेगी? आपका बेटा मुजम्मल, अल्लाह ज़िंदगी दे उसको, कुछ सालों के बाद वो जवान हो जाएगा। समाविया जाती थी स्कूल, तो अब भी उसे वो कहती है कि हमारी माँ नहीं हमारे लिए, वो उसी दिन मर गई थी जिस दिन उसने हमें छोड़ा था। और सब कहते हैं कि जावेद अंकल ने तुम में देखा क्या है? एक तुमने इतना मकरूआ काम किया है, अल्लाह माफ़ करे। एक भांजी और मामू के रिश्ते को तुमने नापाक कर दिया है, तुझे ज़रा भी गैरत नहीं है।
ہو سکتی اور نہ ہی تجھے ہوگی، کیونکہ کتنے لوگ تجھے کہہ رہے تو ٹٹھائی سے فلمیں بناتی ہے، ویڈیو پہ آتی ہے، اس کے ساتھ اللہ معاف کرے ذرا بھی تجھے شرم نہیں ہے؟ کم سے کم اللہ کے حضور تو جھک کر معافی مانگ لے۔ بچوں کی تو ماں نہیں تو وہ ہوتے ہیں نا، ایک سانپ ہوتا ہے جس کے بچے پورے نہ ہوں تو وہ بچوں کو کھا جاتی ہے، وہ ناگن، وہ تم اس ناگن سے بھی بری ماں نکلی ہو۔ کچھ مائیں ایسی ہوتی ہیں، اگر بچے رات کو بھی ان سے کہیں کہ آپ امی مجھے یہ چیز بنا کر دیں تو وہ رات کو بھی کھانا بنائے۔ کچھ عظیم مائیں ایسی ہوتی ہیں، اور ایک ہماری خالہ تھی، اللہ پاک ان کو جنت نصیب کرے، اللہ مقام دے، آمین۔ وہ رات کو میرے جو کزن تھے نا، وہ کہتے تھے کہ امی ہمیں چاول بنا کے دے دے، تو وہ رات کو اٹھ کے 12 بجے یہ نہیں دیکھتی تھی کہ 12 بجے ہیں، 1 بجے ہے، وہ کتنی عظیم ماں تھی۔ اور ایک تم ہو، تمہیں ذرا بھی احساس نہیں ہے کہ میرے بچے کیسے، ابھی تو ان کے اچھے تھے ددیال والے، انہوں نے ان کا خیال رکھا ہے، ان کی دیکھ بھال کی ہے، انہیں کسی بھی چیز کی انہوں نے احساس کم طریقہ شکار نہیں ہونے دیا، مگر ان کے دل میں تو یہ گلٹ ساری زندگی رہے گا کہ ہماری ماں نے ہمارے ساتھ کیسا سلوک کیا، کیا ہم سے وہ محبت نہیں کرتی تھی، کیا ہم پیارے نہیں تھے اسے؟ اللہ معاف کرے۔ اب اس بچی کو اٹھا اٹھا کر پھرتی ہو، میری مقدس نے میری آج تندور بھی تم نے، وہ کہہ رہا تھا جاوید، اور تجھ سے کیسے برے برے کہہ رہا تھا کہ کیسے اس پہ غصہ نکا۔ اب بی غصے سے کچھ تجھے ہاتھ نہیں آئے گا، جو بیت گیا ہے وہ دور اب واپس نہیں آنے والا۔ تو تم نے اس وقت سوچنا تھا جب تمہارا ہنستا مسکراتا گھر تھا، اور اس وقت بھی ہمیں پتہ چلا ہے کہ تمہاری ندیم بھائی سے پسند کی شادی تھی۔ تو پھر بچے پیدا ہو گئے، انہوں نے کچھ نہیں بولا، وہ تجھے کوئی مارتا تھا، پیٹتا تھا، تم پہ ظلم کرتا تھا بی ذرا بھی تمہیں شرم نہیں؟ اتنا ماشاءاللہ وہ اچھا بندے ہیں، نہ ہی وہ ان کے منہ میں ایسی کبھی تمہارے ساتھ انہوں نے بدتمیزی کی تھی، نہ مارا پیٹا تھا۔ تمہیں کیا تکلیف تھی وہاں؟ یہاں پہ تو سارا دن ان کی نوکر بنی رہتی ہو، ان کے کام کرتی ہو، ان کے کپڑے دھوتی ہو، ہانڈی بناتی ہو، جھاڑو لگاتی ہو۔ یہاں پہ تو تجھے بڑا آرام ملا ہوا ہے، وہاں پہ تو بیچاری کام کام کر کے تھک گئی تھی، وہاں پہ تیرے بچے تھے، تیری عزت ہوتی، وہاں پہ آج تو راج کر رہی ہوتی، اور یہاں پہ کیا تو کر رہی ہے؟ ساروں کے کام کرتی ہے، جب بھی کسی کا بچہ آتا ہے، یہ میری نند کے بچے ہیں، اور تمہاری ساس تمہیں منہ نہیں لگاتی، تجھ سے بات نہیں کرتی، وہ اچھا کرتی ہیں۔ اور تو جو ہے نا، اب بھی تیرے پاس ایک موقع ہے کہ تو دفع کر اس کو، یہ تو ہے ہی زناکاری کا رشتہ، تمہارا کوئی نکاح تو نہیں نا اس سے جائز، اللہ نہ یہ نکاح ہو سکتا ہے، نکاح پہ نکاح کیسے ہو سکتا ہے؟ بے نکاح یہ کہتی ہو کہ ہماری شادی، کون سی شادی ہے بھائی؟ اب تمہارے پاس یہ ہے کہ تمہاری انکم آتی ہے نا، باہر سے لوگ بھی تمہاری امداد کے، تم چپ کر کے اپنے ماں کے گھر چلی جاؤ اور ایک علیحدہ مکان بنا لو، وہاں پہ تم اپنی، یہ تمہیں بچی تو نہیں دے گا کہ پہلے بھی اس کی بیگم میں کوئی بھی ایسا عیب نہیں تھا ساجدہ آپی میں، تو اس نے تمہارے لیے اسے چھوڑ دیا، وہ ویل ایجوکیٹڈ تھی، پڑھی لکھی ہوئی تھی، اور تم ان پڑھ، تم میں کیا ہے اتنا کچھ، بہت پڑھی لکھی ہو، بہت کچھ فیمس ہو، اور یہ تو لوگوں کی امداد کی وجہ سے اور لوگوں کی انکم کی وجہ سے باہر سے تمہیں پیسے ملتے ہیں، اور تمہارا جو ہے نا روزی روٹی کا کاروبار چلتا ہے۔ تو تجھے اب بھی ہے کہ تو چلی جا، کل کلوں کو تمہاری بیٹیوں کی شادی ہوگی، وہ سسرال چلی گیا، ان کے دل میں تمہارے لیے کوئی تھوڑی بہت محبت ہوگی، باقی رہی ہوگی، تو وہ تجھ سے مل جائیں گی، اور تیرا بچہ بھی تجھے ہو سکتا ہے بعد میں راضی ہو جائے، تو لہٰذا تم ملادہ ہو جاؤ، چلی جاؤ اس کا گھر چھوڑ کے، تمہیں کیا ملے؟ آپ سونکھ کے کانٹا ہوگے، دیکھو اپنی حالت، ایسے لگتا ہے کہ جیسے پورا دن وہ نہیں ہوتی کہ کوئی جانور جس پہ سارا دن لکڑیاں لاٹتے رہو اور لے کر گھر آؤ اور سارا دن وہ تھکا ہوتا ہے، ایسے تو تمہاری حالت ہوئی ہے، آنکھوں میں تمہارے پانی پڑتا ہے پورا، تجھے وہ جو تمہارا ماموں ہے نا، اسے چلو بھر پانی میں ڈوب مرنے کا اس کا مقام ہے، وہ کیا کام کر رہا ہے؟ اسے تو ذرا بھی شرم ہی نہیں ہے کہ ایک بچوں کو ماں سے جدا، ایک ماں کو بچوں سے جدا کرنے کا اسے اللہ تعالیٰ روزے میں حشر اس کے ساتھ کیا کتنا بڑا اللہ پاک اسے عذاب دیں گے، اور تجھے بھی کہ تو کیوں بچوں کو چھوڑ کے آئی ہے؟ ماں وہ ہوتی ہے اگر بچوں کو دھوپ لگے تو وہ چھاؤں بن جاتی ہے، اور ایک تو ماں ہے، تمہیں تو اللہ ہی معاف کر سکتے ہیں، پتہ نہیں کیسے اللہ کرے کہ تجھے غلطی اپنی کا احساس ہی نہیں ہو رہا، ہو سکتا ہے تمہارے دل میں ہو کہ میں نے اب برا کیا، سب
آج بھی میں نے ویڈیو دیکھی ہے کہ تم بہت ہی غصہ ہوئی ہوئی تھی، اب کیا کرنا ہے غصہ کر کے، اس وقت سوچتی عقل کے ناخن تھی تو مجھے دیجیے اجازت۔